رمضان میں، ٹھیک ہے؟ اور اللہ رحم کرے، حالت یہ نظر آتی ہے کہ رمضان میں شیاطین قید ہو جاتے ہیں اور خواتین پوری چھوٹ جاتی ہیں، مطلب بازاروں کو آپ دیکھیے، شیطان تو بند ہے حدیث میں آ گیا، بازار لیکن عورتوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں مرد نہیں جاتے، ایک لیکن بات کہنے کے لیے، مثال دینے کے لیے میں کہہ رہا ہوں، مطلب عورتیں بھری ہوئی ہیں پورے بازار کے اندر، مطلب رمضان کے مہینے کو عبادت سے زیادہ شاپنگ کا سیزن ہم نے بنا دیا، شاپنگ کی تیاری کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور خاص طور سے آخری عشرے کی راتوں کو تو لوگ خریداری میں ضائع کرتے ہیں۔ اگر آپ گلف میں ہیں تو ماشاءاللہ، پھر تو رات بھر جاگنا آپ کا کلچر اور کسٹم ہے، عبادت میں نہیں کریں گے، لیکن ہم اب رات رات گھوم کے مختلف مالز میں، مختلف بازار میں جا کر ہم چوائس کریں گے کیا کرنا ہے، یا اگر انڈیا واپس آ رہے ہیں، اپنے ملک واپس جا رہے ہیں تو کیا لے جانا ہے، اس کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ اسی طرح رمضان آ رہا ہے تو تقوی کے کیا کام کرے، صحت کا کیسے خیال رکھے، وہ سب چھوڑ کر تیاری یہ ہو رہی ہے کہ ہر دن کوئی نئی عبادت، دعائیں ہم کیا کریں، ذکر و اذکار کیا کریں، اس میں اضافہ کیسے کریں، وہ سوچ چھوڑ کر خواتین ہمارے پاس عموماً کیا سوچتی ہے کہ ہر دن کیا کھانا بنے گا، بہت اہم ایشو ہے۔ فون پہ ڈسکشن یہ نہیں ہو رہے کہ ذکر کیا اضافہ ہو رہا ہے، عبادت کیا ہو رہی ہے، فون پہ ڈسکشن ہو رہے ہیں آج آلو کا کیا بنے گا۔ جنرلی ہم لوگ اسی قسم کی پریپریشن بڑا رمضان کے لیے کرتے ہیں۔